Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today my topic is about sanction and types of sanction. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सैंक्शन के बारे में बताऊंगा और सैंक्शन की जितने भी टाइप्स हैं आज की इस वीडियो में मैं सबको मेंशन करूंगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले आते हैं सैंक्शन की डिफिनीशन की तरफ। व्हाट इज सैंक्शन? Definition: sanction as the concept of reward or punishment. Sanction क्या है? ये एक concept है सज़ा या जज़ा का। मतलब एक बंदा जब एक काम करता है, बुरा काम करता है या अच्छा काम करता है तो उसको या तो सज़ा मिलती है या तो जज़ा मिलती है। तो इसको क्या कहते हैं? इसको सैंक्शन कहते हैं। ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ पनिशमेंट से रिलेटेड नहीं है। ठीक है, सैंक्शन सिर्फ और सिर्फ पनिशमेंट से रिलेटेड नहीं है, इसमें आपको रिवार्ड भी मिल सकता है। मतलब जब आप बुरा काम करेंगे तो सज़ा मिलेगी, अगर आप अच्छा काम करेंगे तो जज़ा मिलेगी। फिर अब जो सैंक्शन है इनकी डिफरेंट टाइप्स हैं। तो चलो दोस्तों टाइप्स की तरफ आते हैं तो चलो दोस्तों आते हैं सैंक्शन की टाइप्स की तरफ। टाइप्स ऑफ सैंक्शन, देयर आर टू मेन टाइप्स ऑफ सैंक्शन। दोस्तों सैंक्शन की टू टाइप्स हैं, फॉर्मल सैंक्शन एंड इनफॉर्मल सैंक्शन। फॉर्मल सैंक्शन कौन सा होता है और इनफॉर्मल सैंक्शन कौन सा होता है? द प्री प्लान्ड रिवार्ड और पनिशमेंट बाय द गवर्नमेंट। द प्री प्लान्ड रिवार्ड और पनिशमेंट बाय द गवर्नमेंट। दोस्तों फॉर्मल सैंक्शन वो होता है जो कि कानून की किताबों में लिखा हुआ होता है या उसके लिए गवर्नमेंट प्रिपरेशन करती है पहले से। मतलब जब एक बंदा चोरी करता है तो उसके लिए अपने दफ़ात हैं, आर्टिकल्स हैं, उनके तहत उसको सज़ा मिलती है। या जब कोई बंदा अच्छा काम करता है तो उसको रिवार्ड मिलता है। तो ये प्री प्लान होते हैं। ठीक है, हर जुर्म का अपना एक सज़ा होती है। ठीक है, जो कि बाद में उस सज़ा के तहत उस बंदे को सज़ा दिया जाता है। ठीक है, जब एक बंदा अच्छा काम करता है तो उसके लिए भी रिवार्ड्स मौजूद होते हैं, उनके लिए भी एक रूल होता है। या जब कभी कभार जो बड़े बड़े फंक्शन होते हैं, स्कूल्स में होते हैं, कॉलेजेस में होते हैं, इस तरह पुलिस ट्रेनिंग कॉलेजेस में होते हैं, या कोई दूसरा अच्छा काम करता है तो पुलिस उसको या स्कूल की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से डिफरेंट ज़रायों से उनको इनामात मिलते हैं। ठीक है, जैसा कि क्रिकेट मैच में जब कोई अच्छा परफॉर्म करता है तो उनको इनाम दिया जाता है, लेकिन वो पहले से प्री प्लान होता है। ठीक है, एकदम से कोई अपनी जेब से पैसे नहीं निकालता कि उसको दे देता है, बल्कि उसको एक कार्ड देता है जो कि पहले से उसने प्रिंट किया हुआ होता है। ठीक है, इसके अलावा जब हम स्कूल, कॉलेज या दूसरे सरकारी इदारों पर या गैर सरकारी इदारों में जब अच्छा परफॉर्मेंस शो करते हैं तो वहाँ पर हमें रिवार्ड दिया जाता है। इस द फॉर्म ऑफ गोल्ड मेडल भी हो सकता है, या दूसरा मेडल भी हो सकता है, या कप भी हो सकता है, कॉपी भी हो सकती है, पेन भी हो सकता है, लेकिन वो प्री प्लान होता है। मतलब तीसरी पोजीशन के स्टूडेंट को ये इनाम दिया जाएगा, फोर्थ सेकंड के का जो स्टूडेंट होता है वो उनको ये दिया जाएगा, और फर्स्ट पोजीशन के स्टूडेंट को ये इनाम दिया जाएगा। तो दोस्तों जो प्री प्लान्ड रिवार्ड या पनिशमेंट होती हैं उनको फॉर्मल सैंक्शन कहता है। ठीक है, इनफॉर्मल सैंक्शन की तरफ आते हैं। दोस्तों द रिवार्ड ऑफ पनिशमेंट गिवन बाय द पेरेंट्स और कॉमन पीपल। दोस्तों वो सज़ा या वो जज़ा, वो रिवार्ड या वो पनिशमेंट जो कि वालिदैन, भाई बहन या फैमिली के अदर मेंबर्स या कॉमन पीपल, मतलब बाज़ार में जब आप बुरा काम करते हैं तो लोग उस बंदे का क्या हशर करते हैं, आप लोगों ने कभी कभार देखा होगा। दोस्तों ये वो रिवार्ड होता है ना कि इसका कोई असूल नहीं होता, प्री प्लान नहीं होता। ठीक है, बस एकदम से आ जाता है, या इनाम देता है या पनिशमेंट देता है। फॉर एग्जांपल आप रास्ते में किसी का हेल्प करते हैं, या आप
آپ دوسرا کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو لوگ آپ کو شاباش دیتے ہیں، یا ایک دم سے کوئی پیسے بھی نکال دیتا ہے، یا آپ کسی کی ایک دم جان بچا دیتے ہیں، تو اسی طرح سے لوگ آپ کو ریوارڈ دیتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ انفارمل سینکشن ہوتا ہے. اسی طرح سے جب آپ اسکول میں فیل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ محلے میں کسی سے لڑائی کرتے ہیں، یا آپ کوئی چیز گھر میں توڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو والدین کیا کرتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار اس بچے کو کتنے تپڑ رسید کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہ بس 1 2 3 جتنے بھی ہو مار دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بغیر کسی سوچے سمجھے، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ جب آپ بازار میں چوری کرتے ہیں یا کسی لڑکی سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں، تو لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ اتنا اس بندے کو پیٹتے ہیں کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں سے اس کو یہ انعام رسید ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ پنشمنٹ یا جو بھی آپ کہیں ریوارڈ ہے یا پنشمنٹ ہے، وہ جب لوگ دیتے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں، انفارمل سینکشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کی لمٹ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، 2 تپڑ 3 تپڑ جتنے بھی مل گئے تو وہ سینکشن آپ کو مل سکتے ہیں کسی برے کام کو کرنے پر، ٹھیک ہے. دوستوں اب فارمل سینکشن اور انفارمل سینکشن کی بھی دو ٹائپس ہیں. فارمل سینکشن کے ہیں پازیٹیو فارمل سینکشن اور نیگیٹیو فارمل سینکشن. اسی طرح سے انفارمل سینکشن کی بھی 2 ٹائپس ہیں، پازیٹیو انفارمل سینکشن اور نیگیٹیو انفارمل سینکشن. دوستوں سب سے پہلے آتے ہیں پازیٹیو فارمل سینکشن کی طرف. دوستوں پازیٹیو فارمل سینکشن وہ ہوتا ہے جو کہ گورنمنٹ آپ کو کسی اچھے کام کے کرنے پر ریوارڈ دیتی ہے، ٹھیک ہے. یہ کیا ہے، یہ پازیٹیو فارمل سینکشن ہے، ٹھیک ہے. جب آپ ایک اسکول میں اچھا پرفارم کرتے ہیں یا آپ دوسرا کوئی اچھا کام کرتے ہیں، تو حکومت، اسکول یا جو بھی ادارے ہوتے ہیں، گورنمنٹ ہوتے ہیں یا پرائیویٹ ہوتے ہیں، لیکن وہ پری پلان ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے، وہ آپ کو ریوارڈ دیتے ہیں، پنشمنٹ نہیں، ریوارڈ دیتے ہیں. تو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو پازیٹیو فارمل سینکشن کہتے ہیں. نیگیٹیو فارمل سینکشن کیا ہوتا ہے، جب آپ کوئی چوری کرتے ہیں، جب آپ کسی اسکول میں فیل ہوتے ہیں، یا جب آپ جو بھی غلط کام کرتے ہیں نا، تو جب آپ کو سرکاری طور پر یا کوئی ادارہ آپ کو پنشمنٹ دیتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں، نیگیٹیو فارمل سینکشن کہتے ہیں. مطلب اس کے لیے ان کے پاس رولز ہوتے ہیں جن کے تحت آپ کو وہ سزا دیتے ہیں، ٹھیک ہے. دوستوں امید ہے آپ لوگوں کو پازیٹیو فارمل سینکشن اور نیگیٹیو فارمل سینکشن کی سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی آپ لوگوں کو ان میں سے کسی بھی ٹاپک میں پرابلم ہے تو برائے مہربانی آپ لوگ مینشن کریں کمنٹ باکس میں. اگر پھر بھی نہ ہو تو آپ لوگ واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب آتے ہیں انفارمل سینکشن کی طرف. انفارمل سینکشن کی جو 2 ٹائپس ہیں، پازیٹیو انفارمل سینکشن اور نیگیٹیو انفارمل سینکشن. سب سے پہلے ہے پازیٹیو انفارمل سینکشن. دوستوں یہ وہ ریوارڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ ریوارڈ ہوتا ہے جو کہ آپ کو سوسائٹی دیتی ہے، آپ کو ویلیج میں، گاؤں میں کوئی شخص انعام دیتا ہے یا لوگ آپ کو انعام دیتے ہیں. مطلب پری پلان نہیں ہوتا. جب آپ ایک جگہ پر اچھا پرفارمنس شو کرتے ہیں تو آپ کو لوگ ڈفرینٹ طریقوں سے ریوارڈ دیتے ہیں. کوئی آپ کو کہتا ہے شاباش، کوئی آپ کو پرائز دیتا ہے، مطلب کیش پرائز دیتا ہے، اور دوسری جو پرائز ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو مل سکتی ہیں. لیکن یہ کیا ہوتا ہے، یہ پازیٹیو انفارمل سینکشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے لیے کوئی رول ریگولیشن نہیں ہوتے. دوستوں اب آتے ہیں انفارمل سینکشن کی جو دوسرا پارٹ ہے، ٹائپ ہے انفارمل سینکشن، نیگیٹیو انفارمل سینکشن. دوستوں یہ وہ سزا ہوتی ہے جو کہ ایک بندہ بازار میں چوری کرتا ہے یا جہاں پر بھی غلط کام کرتا ہے تو وہاں پر اس کو سزا ملتی ہے. مطلب کوئی تپڑ رسید کرتا ہے، کوئی اسٹک سے کوئی ڈنڈا، مطلب پتھر کوئی مارتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں، انفارمل سینکشن کہتے ہیں. یا آپ اگر اسکول میں فیل ہوتے ہیں یا کسی سے جھگڑا کرتے ہیں یا چوری کرتے ہیں، جب آپ گھر آتے ہیں تو آپ کو والدین مارتے ہیں. مطلب پری پلان نہیں ہوتا، اس کی مرضی ہے کتنے تپڑ رسید کرے، کتنے مکے مارے. مطلب
جو بھی سزا آپ کو دے وہ کیا کہلائے گا، وہ انفارمل سینکشن کہلائے گا، ٹھیک ہے. تو دوستوں یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی آپ لوگوں کو ان ٹاپکس میں کوئی بھی پرابلم ہے تو برائے مہربانی آپ لوگ کمنٹ باکس میں مینشن کریں. تھینک یو ویری مچ.